کرتے ہیں، نیکی کرنا بھی اللہ تعالیٰ کسی کسی کو توفیق دیتا ہے۔ اور ایک بات عام طور پر کہی جاتی ہے کہ نیکی کا اب زمانہ نہیں رہا، یہ بات بالکل غلط ہے۔ یہ بات جو لوگ کہتے ہیں وہ ان پڑھ ہیں، وہ جاہل ہیں۔ جب آپ کسی کے ساتھ نیکی کرتے ہو اور اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ یہ صلہ مجھے وہ بندہ دے گا تو وہ نیکی تو ہے ہی نہیں۔ نیکی وہ ہوتی ہے جو اللہ کی رضا کی خاطر کی جاتی ہے۔ اگر آپ نے کسی بندے کے ساتھ نیکی کرنی ہے اور آپ کی نیت یہ ہے کہ صلہ یہ مجھے دے گا تو وہ رشوت ہو سکتی ہے کہ یہ میں اس کے ساتھ نیکی کروں گا، یہ بدلے میں مجھے عزت دے گا، یہ بدلے میں مجھے ووٹ دے گا، یہ بدلے میں مجھے پتہ نہیں کیا کیا۔ یہاں پہ ایسی مثالیں موجود ہیں کہ لوگ زکات دیتے ہیں اور بدلے میں ووٹ مانگتے ہیں، وہ نیکی نہیں ہوتی۔ نیکی اللہ کی رضا کی خاطر ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی بندے کے ساتھ بھلائی کرتے ہو، نیکی کرتے ہو اور اس کا صلہ آپ نے اللہ سے لینا ہے، بندے سے نہیں لینا۔ بندہ بے شک آپ کو گالیاں دے، آپ کو برا بنا کہے، لیکن آپ نے خاموش رہنا ہوتا ہے، کیونکہ صلہ نیکی کا اللہ تعالیٰ نے دینا ہوتا ہے۔ اور دوسری بات کہ دیکھیں، آج 2022، اس سے 100 سال پیچھے چلے جائیں 1922 میں۔ مجھے بتائیں کہ یہاں پہ کون سا بندہ ہے جو 1922 میں بھی تھا اور آج بھی ہے؟ کوئی ایک ایسا بندہ جو 1922 میں بھی تھا اور آج ہم میں بھی موجود ہے، اور شاید کسی کا ہمیں نام بھی نہیں پتا ہو، نام بھی نہیں پتا۔ اور آج 2022 ہے، آج تائی جان نے یہ مکان، یہ دکان، یہ برآمدہ تائی جان کے سارے ثواب کے لیے، مسجد کے لیے دے دیا ہے۔ اور یہ جب 100 سال بعد، 100 سال بعد کی بات کر دیں، یہ 2022 ہے، 2122 میں ہم میں سے بھی کوئی بھی نہیں ہوگا۔ ہم جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں، ہم میں سے کوئی ایک بھی نہیں ہوگا، لیکن یہ جگہ ادھر ہی ہوگی، یہ جگہ اسی جگہ پہ ہوگی۔ یہ جگہ کسی نے نہیں لے کے جانی اور اس کا ثواب پایا جان کو ملتا رہے گا۔